نحمده ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم اشغل جوارحنا بطاعتك وقلوبنا بمعرفتك واشغلنا طول حياتنا في ليلنا ونهارنا وألحقنا بالذين تقدموا من الصالحين وارزقنا ما رزقتهم وكلنا كما كنت لهم آمين عقيدة محبت کے ساتھ عقید جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام پیش کیجیے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله. تمام تعریفیں اس رب العالمین کے لیے جس نے انسان کو عظیم نعمتوں سے نوازا، ہر چیز کو صحیح اندازے سے بنایا، انسان کو طرح طرح سے عظمتیں عطا فرمائیں. درود و سلام نازل ہوں ہمارے سردار و آقا و مولا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، جو اللہ تعالی کے محبوب ہیں، اور آپ کی تمام آل و اولاد و تمام صحابہ کرام علیہم رضوان پر، اور تمام اولیاء کاملین پر جن سے وابستہ رہنے میں دونوں جہاں کی سلامتی ہے. اللہ رب العالمین کا کرم ہے جو ہم لمحات صرف کر رہے ہیں، یہ اسلام کی محبت میں صرف کر رہے ہیں. اللہ تعالی ہر ہر لمحے کے بدلے ہمیں دونوں جہاں کی کروڑوں رحمتیں، برکتیں اور نعمتیں عطا فرمائے. آج کا عنوان یقیناً پچھلے عنوانوں کی طرح ایک اہم ترین عنوان ہے، لیکن اگر غور کیا جائے تو یہ عنوان بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے. یقیناً یہ عنوان آپ کے ذہنوں پر نقش ہوگا، ماحول کی آلودگی اور پاکیزہ سفر، یہ کس طرح ممکن ہو؟ ماحول چاروں طرف آلودہ ہو چکا ہے. یقیناً آپ جانتے ہیں ماحول کی آلودگی سے مراد گاڑیوں سے نکلا ہوا دھواں نہیں ہے، گٹروں سے بہتا ہوا پانی نہیں ہے، ٹوٹی پھوٹی سڑکیں نہیں ہیں، چاروں طرف گندگی کے ڈھیر نہیں ہیں، رکشوں اور گاڑیوں کا شور نہیں ہے، بلکہ ہماری مراد ماحول کی آلودگی سے گناہوں کی گندگی ہے. گناہوں کی آلودگی ہے وہ ماحول کی آلودگی مراد ہے جو چاروں طرف سے ہمیں جہنم کی طرف کھینچ رکھی ہے. وہ ماحول کی آلودگی مراد ہے جو ہمیں رب کی رحمت سے دور کر رکھی ہے. وہ ماحول کی آلودگی مراد ہے کہ جو ہمیں جنت سے دور کر رکھی ہے. وہ ماحول کی آلودگی مراد ہے کہ جس نے اس دنیا کو نفرت کا گہوارہ بنا دیا. وہ ماحول کی آلودگی مراد ہے جس نے محبتوں کو نفرتوں سے بدل دیا. اس ماحول کی آلودگی میں ہمیں ایک پاکیزہ سفر کرنا ہے. یقیناً زندگی ایک سفر کا نام ہے. درحقیقت دنیا میں آنے والا وہ مسافر ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دنیا میں رہنے والے کی مثال اس طرح بیان فرمائی کہ ایک
مسافر راہ چلتے چلتے آرام کے لیے کسی درخت کے سائے میں بیٹھتا ہے اور چند لمحات وہ آرام کر کے پھر اپنے سفر پر اور اپنی منزل کی طرف رواں دواں ہوتا ہے، یہی مثال ہے دنیا کے مسافر کی۔ تو زندگی ایک سفر کا نام ہے۔ اب اس دنیا کا جو سفر ہمیں گزارنا ہے وہ اس طرح گزارنا ہے کہ یہ سفر پاکیزہ سفر ہو، یہ ایسا پاکیزہ سفر ہو کہ جو ہمیں رب سے ملا دے، جو ہمیں محبت رسول سے جگمگا دے، جو ہمیں پل صراط پر ثابت قدمی عطا کرے، جو ہماری قبر کو نورانی کر دے، جو میدان محشر میں عرش کا سایہ نصیب کروائے، جو ایسا پاکیزہ سفر ہو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دست مبارک سے حوض کوثر کے جام پینا نصیب ہو اس سفر کی برکتوں سے، ایسا پاکیزہ سفر ہم اختیار کریں کہ جنت الفردوس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پڑوس نصیب ہو جائے۔ تو زندگی کا یہ سفر ہمیں ماحول کی آلودگی سے بچتے ہوئے، اپنے دامن کو ان گندگیوں سے بچاتے ہوئے ایک ایسا پاکیزہ سفر کرنا ہے کہ وہ ہمیں اللہ کی محبت میں گم کر دے اور ہم اس کے مصداق ہو جائیں کہ جو حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے الفتح الربانی میں اس طرح دعا کی، اے اللہ جیسا تو صالحین کا ہو گیا ہمارا بھی ہو جا، ہم اللہ کے ہو جائیں اور اللہ ہمارا ہو جائے۔ یہ پاکیزہ سفر اس ماحول کی آلودگی میں کس طرح ممکن ہے؟ اب یہ بھی ممکن نہیں کہ ہم کہیں کہ جناب دنیا سے قطع تعلقی کر لی جائے، دنیا سے کٹ کر غاروں میں، جنگلوں میں، ویرانوں میں زندگی بسر کریں، یہ بھی ممکن نہیں، چونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمارے لیے جو مثال اور نمونہ پیش کیا وہ اس سے مختلف ہے۔ ہم راہ فرار اختیار نہیں کر سکتے، اس دنیا میں رہ کر ہمیں دنیا کی آلودگی سے بچنا ہے تو ہم کیسے بچیں؟ یہ سفر پاکیزگی کی طرف ہم کیسے جاری کریں؟ یہ کس طرح ممکن ہو؟ آئیے ہم اپنی گفتگو کی ابتدا اس بات سے کرتے ہیں کہ نبی اکرم نور مجسم، محبوب کبریا، دو جہاں کے سردار، امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب اللہ تعالی نے مبعوث فرمایا، زمانہ جاہلیت تھا، چاروں طرف گندگی ہی گندگی تھی، گناہوں کا سمندر، بے حیائیوں کا طوفان تھا، خانہ کعبہ میں 360 بت نصب تھے، مرد دن میں ننگے ہو کر خانہ کعبہ کا طواف کرتے، یعنی آپ اس ماحول کی آلودگی کا اندازہ کر سکتے ہیں کہ مسجد الحرام شریف میں آ کر خانہ کعبہ کا طواف مکمل کپڑے اتار کر کرتے، دوران طواف تالیاں مارتے، سیٹیاں مارتے، یہی کام عورتیں رات میں کرتے اور اس برے کام کو وہ ثواب سمجھتے، اس برے کام کو وہ اچھا سمجھتے، اپنی بیٹیوں کو زندہ وہ دفن کر دیتے، ذرا ذرا سی بات پر قتل و غارت گری پر اتر آتے۔ لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وجود بابرکت کی بدولت اللہ رب العالمین نے اس کائنات میں نور ہی نور پھیلا دیا اور یہ آلودگیاں ختم ہوئیں۔
ایک پاکیزہ ماحول قائم ہو گیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے فیض پانے والوں کی ایک جماعت تیار ہو گئی جنہیں جماعت اہل بیت اور صحابہ کہتے ہیں. یہ ایسے نورانی تھے اور ایسے نورانی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اصحابی کالنجوم، میرے صحابہ ستاروں کی مانند ہیں، اس میں سے جس کا دامن تھامو گے تم نجات پا جاؤ گے. وہ نور کے مینار بن گئے اور ساری دنیا کے لیے وہ ہدایت کا سرچشمہ بن گئے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طفیل ماحول کی آلودگی، ناپاکی، گندگی، برائی دور ہو گئی، نفرت محبت سے بدل گئی، آپس کا بغض و عداوت یہ دور ہوا اور وہ اخوت سے اور محبت سے بدل گیا. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا سب سے بہتر زمانہ میرا زمانہ ہے، پھر اس کے بعد ان لوگوں کا زمانہ ہے جو مجھ سے ملے ہوئے ہیں، پھر ان کے بعد ان لوگوں کا زمانہ ہے جو ان سے ملے ہوئے ہیں، پھر ان کے بعد ان لوگوں کا زمانہ ہے جو ان سے ملے ہوئے ہیں، یعنی صحابہ کرام کا زمانہ، تابعین کا زمانہ، اس کے بعد تبع تابعین کا زمانہ، اولیاء کاملین کا یہ دور یقیناً پاکیزگی کا دور تھا جس میں نور و عرفان کے موتی جو ہے کھلتے تھے، اور پاکیزگی کا یہ عالم تھا کہ لوگ ایک دوسرے کے حقوق کا تحفظ کرتے تھے، ذہن پاکیزہ تھے، خیالات پاکیزہ تھے، محبتیں پائی جاتی تھیں. پھر جیسے جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ظاہری حیات کے دور مبارک سے لوگ دور ہوتے گئے، ویسے ویسے نور قرآن سے اور نور احادیث طیبہ سے بھی دور ہوتے گئے. آلودگی بڑھتی گئی، ناپاکی گندگی کا دور دورہ ہو گیا. اور پھر وہ وقت آیا، وہ دور آیا کہ گندگی اس قدر بڑھ گئی، اس قدر بڑھ گئی کہ قرب قیامت کی جو نشانیاں رسول اللہ نے بیان فرمائی وہ تقریباً نشانیاں اس دور میں پائی جاتی ہیں. علم اٹھ جائے گا، لوگ ماں باپ کو غلام بنا لیں گے، ماں باپ کی بے ادبی کی جائے گی، بے حیائی عام ہو جائے گی، دین پر چلنا مشکل ہو جائے گا، لوگ چند سکوں کی خاطر اپنے دین و ایمان کو بیچ دیں گے. اس طرح کی جتنی نشانیاں احادیث طیبہ میں بیان کی گئیں اس گندے ماحول میں اور ماحول کی آلودگی میں وہ ساری نشانیاں تقریباً پائی جاتی ہیں. ہم اسے قرب قیامت کے دور کہتے ہیں. پھر اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بات جو قابل غور ہے وہ یہ بات ہے کہ انسان کی فطرت جانوروں سے مختلف ہے. جانور پر ماحول کا کوئی اثر نہیں ہوتا، لیکن انسان ماحول کا اثر فوراً قبول کر لیتا ہے. اب اس کو یوں سمجھیے کہ اگر کوئی جانور ہے، مثلاً گائے ہے، اگر یہ گائے پاکستان سے عرب کسی کنٹری میں چلی جائے تو وہ عربی بولنا تو نہیں سیکھے گی چاہے وہاں پر 10 سال گزار لے. اس کی خوراک میں، اٹھنے بیٹھنے کے انداز میں کوئی تبدیلی نہ ہوگی. اور اگر کوئی آسٹریلیا سے گائے پاکستان آ جائے تو وہ اردو بولنا نہیں سیکھے گی، اس کے انداز میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی. لیکن اگر کوئی شخص یعنی انسان وہ ایک انگریزی ماحول میں جاتا ہے، وہاں پر انگریزی زبان یا چائنیز زبان یا جاپانی زبان یا عربی زبان بولی جاتی ہے، اور اس ماحول میں وہ 10 سال 5 سال رہے تو وہ زبان بھی سیکھ جاتا ہے اور اس ماحول کی عادات و تہذیب و تمدن بھی اس پر اثر انداز ہو جاتی ہے. تو انسانی جو فطرت ہے وہ جانوروں سے یکسر مختلف ہے. انسان پر ماحول کا اثر بہت زیادہ ہوتا ہے. اگر اچھا ماحول مل جائے
تو انسان کا یہ جوہر ترقی کرتے کرتے انسان کو ہیرا بنا دیتا ہے، اور اگر ماحول برا ہو تو ساری خوبیاں ختم ہو جاتی ہیں اور انسان ایسا ہوتا ہے کہ گندگی کے کیڑے سے بھی بدتر ہو جاتا ہے۔ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسی حقیقت سے پردہ اٹھایا اور فرمایا الصحبت مؤثرہ، صحبت ماحول یہ اثر کرنے والی چیزیں ہیں، یہ بہت زیادہ اثر کرتی ہیں، رنگ ڈھنگ ماحول سے بدل جاتا ہے، انسان پر ماحول کے بے حد اثرات ہیں۔ اب ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اس ماحول کی گندگی سے بچیں اور دل کی تختی جو آئینہ ہونی چاہیے، دل کی تختی جو آئینہ ہونی چاہیے جس کے اندر قرآن و حدیث کے انوار چمکنے چاہیے، اس تختی کو گندا ہونے سے ہمیں بچانا ہے۔ مولانا روم علیہ رحمہ دل کی تختی کے متعلق ایک مثال بیان کرتے ہیں، آپ فرماتے ہیں ایک بادشاہ کے پاس ماہرین کے دو گروپ آئے، دونوں نے کہا کہ ہم دیوار پر نقش و نگار بہت اچھا بناتے ہیں۔ تو بادشاہ نے کہا ایسا کرو، ایک دیوار پر تم نقش و نگار بناؤ، سامنے والی دیوار پر دوسرا گروپ جو ہے وہ نقش و نگار بنائے، بیچ میں ہم پردہ لگا دیتے ہیں، جب بن جائے گا تو پردہ ہٹا کر دونوں دیواروں کو ایک ساتھ دیکھیں گے، جس کے نقش و نگار اچھے ہوں گے انہیں ہم انعام دیں گے۔ مولانا روم علیہ رحمہ مثنوی شریف میں فرماتے ہیں کہ جب یہ سارے کام ہو گئے اور بادشاہ آیا اور اس نے اپنے سیدھے ہاتھ کی طرف جو دیوار تھی اسے دیکھا تو وہ حیران ہو گیا کہ ماہرین نے دیوار پر پھولوں کے ایسے نقش و نگار بنائے کہ دیکھنے سے بادشاہ کو ایسا لگا جیسے وہ حقیقی باغ میں پہنچ چکا ہے، اس قدر انہوں نے پھولوں کی نقل بنائی کہ وہ دیوار محسوس نہ ہوتی تھی، ایسا محسوس ہوتا تھا جیسے کوئی گلستان ہے، کوئی باغ ہے۔ اب بادشاہ نے اس دیوار کی بڑی تعریفیں کی، جب اس نے اپنی الٹی جانب رخ کیا تو وہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ جو سیدھی طرف نقش و نگار بنے ہوئے تھے وہی نقش و نگار الٹی جانب بھی بنے ہوئے تھے۔ بڑا پریشان ہوا کہ بیچ میں تو پردہ تھا، وہ ایک دوسرے کے نقش و نگار کو دیکھ بھی نہ سکے، اور دونوں الگ الگ ممالک سے تعلق رکھتے ہیں، تو یہ ایک دوسرے کے نقش و نگار کی انہوں نے نقل کیسے کر لی؟ پھر یہ حقیقت بادشاہ کے سامنے آشکار ہوئی کہ بائیں طرف کے گروپ نے اس دیوار کو آئینہ بنا دیا تھا، تو جب وہ دیوار آئینہ بن چکی تھی اور بیچ میں سے پردہ ہٹا تو دائیں طرف کی دیوار کے جو نقش تھے وہ اس آئینے میں چمک رہے تھے۔ مولانا روم علیہ رحمہ فرماتے ہیں تو بھی اپنے دل کو آئینہ بنا دے تو قرآن اور حدیث کے نور تیرے دل سے چمکیں گے، پھر جو تجھے دیکھے گا اسے خدا یاد آ جائے گا، جو تیرے قریب آئے گا وہ نور قرآن سے روشن و منور ہو جائے گا۔ تو بات یہ ہو رہی تھی کہ یہ جو دل کی تختی ہے یہ بڑی اہم چیز ہے، اس دل کی تختی کو ماحول کی آلودگی سے بچانا ہے تاکہ انوار و تجلیات کی جو بارشیں، رب کی رحمتوں کا جو نزول ہو رہا ہے یہ اس دل کی تختی پر ہو، اور یہ دل کی تختی جو ہے آئینہ ایسی بن جائے کہ ہماری دنیا بھی روشن ہو جائے اور آخرت بھی منور ہو جائے۔ تو جب انسان کی فطرت میں ماحول سے متاثر ہونا ہے، انسان کی فطرت میں نقل کرنا پایا جاتا ہے، وہ کسی نہ کسی شخصیت کو آئیڈیل بنا لیتا ہے اور پھر اسی جیسے وہ انداز اختیار کرتا ہے۔ قرآن مجید فرقان حمید نے اسی انسانی فطرت کو درست راہ پر لگانے کا درس دیا اور فرمایا کہ اس دل کی تختی کو اگر آلودگی سے بچانا چاہتے ہو تو کسی انگریز، کسی یہودی، کسی عیسائی، کسی ہندو،
کسی فلمی اداکار یا کسی کھلاڑی کو اپنا آئیڈیل نہ بناؤ اور اس کے اثرات اپنے دل پر نہ لو. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, بے شک تمہارے لیے رسول اللہ کی زندگی میں بہترین نمونہ موجود ہے. اب تمہارا چلنا ہو, پھرنا ہو, اٹھنا ہو, بیٹھنا ہو, ہر ہر عمل میں تمہیں نقل کرنی ہے, رسول اللہ کی سنتیں اپنانی ہیں. جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرامین کو انسان اپنے لیے مشعل راہ بنائے گا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ فرمان بھی اس کی نظر سے گزرے گا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ماحول کی گندگی سے بچانے کے لیے یہ درس دے رہے ہیں. اے لوگوں, یاد رکھو, المرء علی دین خلیلہ, آدمی اپنے دوست کے دین و مذہب پر ہوتا ہے. المرء علی دین خلیلہ, انسان وہی نقش قدم پر وہ چلتا ہے جو اس کے دوست کے نقش قدم ہوتے ہیں, وہی انداز وہ اپناتا ہے جو اس کے دوست کا انداز ہے. فلینظر احدکم من یخالل, تو تم میں سے ہر کوئی یہ دیکھے کہ وہ کسے دوست بنا رہا ہے. یعنی آنکھیں بند کر کے ماحول کو اختیار نہ کرنا, آنکھیں بند کر کے صحبت اور دوستی اختیار نہ کرنا, بلکہ اس بات کو اپنے ذہن میں رکھنا کہ دوست کے دین پر انسان ہوتا ہے تو ایسے کو دوست بناؤ کہ جس کے دین پر اور جس کی عادات پر تم چل کر جنت میں پہنچ جاؤ. تو ماحول کی آلودگی سے اگر ہم بچنا چاہتے ہیں اور اپنی شخصیت پر اچھے اثرات ڈالنا چاہتے ہیں تو ہم دیکھ لیں کہ ہم کسے دوست بنا رہے ہیں. ہمارا اٹھنا بیٹھنا, گیدرنگ, اگر دین سے دور لوگوں کے ساتھ ہوگی تو ہم دین سے دور ہو جائیں گے, اور اگر ہمارا اٹھنا بیٹھنا ان لوگوں کے پاس ہوگا کہ جن کے دل اللہ اور اس کے رسول کی محبت سے جگمگا رہے ہیں, جو آخرت کی فکر رکھتے ہیں, جو موت کی تیاری کرتے ہیں, جو گناہوں سے بچتے ہیں, جو رسول اللہ کی سنتوں کو اپناتے ہیں, تو پھر نتیجہ یہ ہوگا کہ ہم بھی انشاءاللہ انہی کے نقش قدم پر چلیں گے اور ماحول کی آلودگی سے بچ جائیں گے. گیدرنگ اور ماحول کا اثر کس قدر زیادہ ہوتا ہے, اب اس سے اندازہ کیجئے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا صحبت مؤثرہ, صحبت اثر کرتی ہے. اب اگر کوئی شخص کہے کہ مجھے کسی کی دوستی, کوئی ماحول مجھ پر اثر نہیں کرتا, تو وہ غلط فہمی کا شکار ہے, کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب فرما دیا کہ دوستی اور صحبت اثر کرتی ہے اور آدمی اسی کے دین پر ہوتا ہے جس سے وہ دوستی کرتا ہے, تو یقیناً صحبت کا اثر ضرور ہوگا. اگر آپ اس ماحول میں مثالیں دیکھنا چاہیں تو دیکھیں, بس اوقات انسان کی عقل حیران رہ جاتی ہے, اچھا خاصا تعلیم یافتہ, سمجھدار نوجوان ہیروئنچی بن گیا, ہیروئن پی رہا ہے یا چرس پی رہا ہے یا بھنگ پی رہا ہے یا شراب نوشی میں مبتلا ہے یا جوئے میں مبتلا ہے یا ماں باپ کو گالیاں بک رہا ہے, ماں باپ کو وہ گھر سے دھکے مار کے نکال رہا ہے, یا وہ محلے کا بدماش بن گیا, چوریاں کر رہا ہے, ڈکیتیاں وہ ڈال رہا ہے, عقل حیران ہوتی ہے کہ ماں باپ نیک ہیں, پرہیزگار ہیں, گھرانہ کتنا پیارا ہے, یہ نوجوان ہے بھی تعلیم یافتہ سمجھدار نوجوان ہے, لیکن اسے اچانک سے کیا ہو گیا؟ یہ پہلے تو ایسا نہیں تھا, لیکن جب ہم غور کرتے ہیں تو یہ بات سامنے آ جاتی ہے کہ جب سے اس کا اٹھنا بیٹھنا ایسے غلط لوگوں میں ہوا, اس کے اثرات اس پہ پڑے اور یہ بھی ایسا ہی ہو گیا. تو ماحول کی گندگی سے بچ کر, ماحول کی آلودگی سے بچ کر جنت کا پاکیزہ سفر ہمیں جو کرنا ہے, ہر اس گیدرنگ سے اور ہر اس ماحول سے بچنا ہے کہ جو ہمیں گناہوں کی طرف لے جائے. اگر کسی کے متعلق آپ کو معلوم کرنا ہو
کہ یہ بندہ کس نفسیات کا حامل ہے. آسان سا طریقہ ہے, اس کے دوستوں کی گیدرنگ دیکھ لیں, کہاں اٹھتا ہے کہاں بیٹھتا ہے. اگر رات کے 3-3 بجے تک وہ آوارہ لڑکوں کے ساتھ گھومتا پھرتا ہے, چاہے اسے آپ نے ایک نظر بھی دیکھا نہ ہو, فوراً آپ کہہ دیں گے لڑکا آوارہ ہی ہوگا. ماحول اور دوستی سے انسان کی شخصیت کو پہچان لیا جاتا ہے. ماحول کی آلودگی کا اور اس صحبت کا اور دوستی کا ایک بہت بڑا نقصان اور بھی ہے, وہ یہ ہے کہ بسا اوقات انسان اس گندگی میں رہ رہ کر گندگی کا عادی ہو جاتا ہے, پھر وہ گندگی کو گندگی نہیں سمجھتا, وہ گناہ کو گناہ نہیں سمجھتا, اور جب کوئی گناہ کو گناہ نہ سمجھے پھر اس کی اصلاح بڑی مشکل ہو جاتی ہے. دیکھیں حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام جب 5 بستیوں کی طرف مبعوث کیے گئے, یہ 5 بستیاں وہ تھیں جو گندے بے حیائی کے کام کیا کرتی تھیں, اور یہ لوگوں کے سامنے سر عام یہ کام کرتے تھے. حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام نے جب انہیں سمجھایا اور ان سے کہا کہ یہ گندے کام ہیں, بے حیائی کے کام ہیں, یہ ماحول کی آلودگی ہے, اس سے بچو, لوط علیہ الصلوۃ والسلام کو قوم نے کیا جواب دیا؟ سورہ آراف آیت نمبر 82, وما کان جواب قومه الا ان قالوا اخرجوهم من قريتكم. قوم نے صرف یہی کہا, اے لوگوں حضرت لوط علیہ السلام اور ان کے ساتھ مومنین جو ہیں انہیں اپنی بستیوں سے باہر نکال دو. انہم اناس یتطہرون, یہ پاکیزہ لوگ ہیں. مفسرین بیان کرتے ہیں گناہ دیکھ دیکھ کر اور ماحول کی آلودگی دیکھ دیکھ کر وہ اس آلودگی کے اس قدر عادی ہو چکے تھے, پاکیزگی ان کے نزدیک عیب تھی. انہوں نے کہا انہم اناس یتطہرون, یہ پاکیزہ لوگ ہیں, انہیں بستی سے باہر نکالو. دیکھا آپ نے کہ ماحول کی گندگی میں جب آدمی رچ بس جاتا ہے تو وہ اچھائی کو برائی سمجھتا ہے, جس طرح حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام کے دور کے جو کافر تھے انہوں نے کہا کہ یہ پاکیزہ لوگ ہیں, انہیں بستی سے نکال دو. اسی طرح سورہ انعام آیت نمبر 137 میں ہے, وَكَذَلِكَ زَيَّنَ لِكَثِيرٍ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ قَتْلَ أَوْلَادِهِمْ شُرَكَاؤُهُمْ. ان مشرکین کے جو شرکا ہیں ان شرکا نے مشرکین کے لیے اپنے بچوں کا قتل آراستہ کر دیا. یعنی کوئی انسان کیا اپنی اولاد کو قتل کر سکتا ہے؟ لیکن مشرکین اپنی اولاد کو قتل کرتے تھے اور فخریہ کہتے تھے کہ میں نے 4 بچیوں کو دفن کیا ہے, تو کوئی کہتا تو نے تو 4 کو کیا ہے, میں نے تو 10 کو کیا ہے. حالانکہ عقل کام نہیں کرتی کہ یہ گندا کام انسان کرے اس پہ فخر کرے, لیکن قرآن نے کہا کہ یہ گناہ جو ہے اولاد کا قتل یہ مشرکین کے شرکا نے ان کے لیے آراستہ کر دیا, اس گندگی کو وہ اچھا سمجھنے لگے. سورہ انعام آیت نمبر 43, ولیکن قصد قلوبهم وزین لهم الشیطان ما کانوا یعملون. ہاں لیکن ان کے دل سخت ہو گئے اور شیطان نے ان کے کاموں کو خوبصورت بنا دیا. سورہ فاطر آیت نمبر 8, افمن زین له سوء عمله فرآہ حسنا. بتاؤ تو صحیح کہ جو شخص برائی کو اچھا سمجھے, برائی اس کے لیے خوبصورت بنا دی جائے, کیا وہ ہدایت پر ہو سکتا ہے؟ سورہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آیت نمبر 14, افمن کان علی بینۃ من ربہ کمن زین له سوء عملہ. بتاؤ تو صحیح, ایک وہ شخص جو اپنے رب کی طرف سے روشن نشانی پر قائم و دائم ہو, ہدایت پر ہو, وہ, اور دوسرا وہ شخص کہ جو گندے کاموں کو اچھا سمجھتا ہو, کیا دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ تو بری گیدرنگ, بری سوسائٹی, برا ماحول, یہ ماحول کی آلودگی
تو ایک بہت بڑا نقصان یہ ہے کہ پھر ہوتا یہ ہے کہ انسان برے کو اچھا سمجھنے لگتا ہے، اور جب گناہ کو انسان گناہ نہ سمجھے تو پھر اصلاح بڑی مشکل ہو جاتی ہے۔ اب اس بات کو سمجھیے کہ انسان برائی کو اچھا کیسے سمجھتا ہے، یہ فطرت ہے انسان کی۔ اگر کسی چیز کو ہم مسلسل دیکھتے رہیں اور وہ غلط چیز ہو تو پھر دیکھ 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 کر انسان اس غلطی کا عادی ہو جاتا ہے، اور پھر جب ان کی اصلاح کی بات کی جائے تو لوگ حیرت سے تکتے ہیں۔ آپ نے عمرے کی سعادت تو پائی ہوگی، آپ میں سے کئی ایسے ہوں گے جنہوں نے حج کی سعادت پائی۔ جب پہلی مرتبہ انسان جاتا ہے اور مسجد و حرام میں قدم رکھتا ہے، اور پھر جب پہلی مرتبہ خانہ کعبہ کا دیدار کرتا ہے، آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہوتے ہیں، دعاؤں کے لیے ہاتھ بلند ہوتے ہیں، بڑی کیفیات طاری ہوتی ہیں، اور پھر جب وہ متوجہ ہوتا ہے ماحول کی طرف تو اچانک سے اس کی آہ نکل جاتی ہے، اس کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، یا یوں کہیے پاؤں تلے زمین نکل جاتی ہے کہ کئی لوگ خانہ کعبہ کو پاؤں کر کے بیٹھے ہیں، کئی لوگ قرآن پاک زمین پر رکھے ہوئے ہیں، کئی ٹانگوں پر، کئی پیروں پر، اور کئی چپلوں پر قرآن پاک رکھے ہوئے ہیں۔ نعوذ باللہ من ذالک، ثم نعوذ باللہ، کہیں استغفر اللہ، تو رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ لیکن جب ان گستاخوں کو کہا جائے کہ توبہ توبہ یہ آپ کیا کرتے ہیں، تو وہ کہتے ہیں اس میں کیا بات ہوئی، قرآن چپل پہ رکھنے میں کوئی حرج نہیں، نعوذ باللہ من ذالک، توبہ استغفر اللہ۔ تو گندگی کو دیکھ دیکھ کر وہ اس کے عادی ہو چکے، اب قرآن کی بے ادبی انہیں بے ادبی محسوس نہیں ہوتی، وہ اس گناہ کو گناہ نہیں سمجھتے۔ جیسے کہ مثال بیان کی بزرگوں نے، ایک شخص تھا، وہ دور دراز کا سفر کرتے کرتے ایک ایسی بستی میں پہنچا کہ جس بستی والوں کی سب کی ناک جو ہے وہ ٹیڑی تھی، وہ پیدائشی طور پر ان کی ناکیں جو ہیں وہ ٹیڑی ہوتی تھیں، تو سارے بستی والے سیدھی ناک والے کو دیکھ کر ہنسنے لگے، محلے کے بچے جمع ہو گئے اور لوگ شور مچانے لگے، اس کا مذاق اڑانے لگے، بڑا پریشان ہوا۔ تو پھر پتہ چلا اس کی سیدھی ناک کا مذاق اڑایا جا رہا ہے، تو اس نے کہا کہ مذاق تو مجھے اڑانا چاہیے، لیکن ٹیڑی ناک دیکھ دیکھ کر ان کا یہ ذہن بن گیا کہ انسان وہی ہوتا ہے جس کی ناک ٹیڑی ہو۔ تو گناہ دیکھ دیکھ کر انسان کا یہ ذہن بن جاتا ہے کہ یہی صحیح راستہ ہے۔ اس لیے قرآن و حدیث سے رہنمائی حاصل کرنا اور ایسے دوستوں کا اختیار کرنا ضروری ہے کہ جنہیں دیکھ کر ہمیں خدا یاد آ جائے۔ آج دیکھیں فیشن، بے پردگی، سنتوں سے دوری کا ماحول ہے، انگریزی لباس پہننے میں کوئی عیب تصور نہیں کیا جاتا، عورتیں مردانہ لباس پہنتی ہیں، چست لباس، باریک لباس، بے حیا قسم کے لباس کوئی عیب تصور نہیں کیا جاتا۔ شادی کے مواقع پر کتنی بے حیائیاں کی جاتی ہیں۔ اگر کہا جائے کہ یہ سب غلط ہے تو لوگ ایسے منہ تکتے ہیں کہ جیسے کوئی ساتواں عجوبہ ہو، بڑی حیرت سے دیکھتے ہیں کہ کیا ہو گیا، ارے خوشی کے موقع پر بھی ہماری بچیاں ناچیں گی نہیں تو کب ناچیں گی، ارے خوشی کے موقع پر بھی گانے نہیں بجائیں تو کب بجائیں، یہ کیا بات ہوئی۔ یعنی وہ ایسے حیرت سے تکتے ہیں کہ جیسے ہم نے کوئی عجیب و غریب بات کہہ دی ہو، اور پھر زیادہ سمجھایا جائے اس کہنے والے کو بیک ورڈ سمجھتے ہیں، دقیانوسی سمجھتے ہیں، کہتے ہیں دنیا کی تہذیب سے وہ آشنا ہی نہیں ہے۔ تو بات یہ ہے، غلط ماحول میں رہ رہ کر انسان اتنا عادی ہو جاتا ہے کہ پھر غلط کو وہ صحیح سمجھتا ہے، پھر اصلاح بڑی مشکل ہو جاتی ہے۔ اس کے برعکس ہم کسی کو دیکھتے ہیں، بڑا ماں باپ کا بے ادب گستاخ تھا، بے نمازی تھا، گالیاں زبان پر جاری تھیں، اچانک سے اس کی نگاہیں شرم و حیا سے جھک گئی ہیں، ماں باپ کے ہاتھ چومتا ہے، ادب سے گفتگو کرتا ہے، فجر کی نماز میں بھی جماعت میں پہنچا ہوا ہوتا ہے، تو یقیناً یہ تبدیلی دیکھ کر انسان کا ذہن اسی پر پہنچتا ہے کہ یقیناً یہ نور قرآن سے روشن و منور ہوا ہے۔ جب قرآن کے نور سے وہ روشن و منور ہوا
اور قرآن کی نشست میں آیا، ایسے دوستوں سے اس کا تعلق قائم ہوا کہ جو اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتے ہیں اور وہ نور قرآن سے منور ہونا چاہتے ہیں، تو اس کی زندگی میں انقلاب آ گیا۔ ایسی آپ کئی مثالیں اچھی صحبت کی اور بری صحبت کی اپنے ماحول میں دیکھتے ہوں گے۔ آپ بری صحبت کی مثالیں بھی دیکھتے ہیں اور اچھی صحبت کی مثالیں بھی دیکھتے ہیں۔ یہاں پر ایک اور بات ہے جو سب سے زیادہ اہمیت کی حامل ہے، وہ یہ ہے کہ برا ماحول، بری گیدرنگ، بری دوستی، بری صحبت، یہ ماحول کی آلودگی بسا اوقات ایمان کو بھی ضائع کر دیتی ہے۔ دیکھیے مفسرین نے اس بات کو لکھا کہ عقبہ بن ابی معیط، یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لے آیا۔ اس کا ایک دوست تھا عبی بن خلف، یہ ایسا گہرا دوست تھا کہ یہ ایک دوسرے کے بغیر رہ نہیں سکتے تھے۔ ایک ساتھ وہ کھانا کھاتے، ایک ساتھ وہ تجارت کرتے، ہر کام ان کا ایک ساتھ ہوتا اور ان کی دوستی بچپن سے تھی۔ عبی بن خلف وہ کہیں گیا ہوا تھا، وہ جب واپس آیا تو عقبہ بن ابی معیط نے اس سے کہا کہ میں تو مسلمان ہو گیا ہوں۔ عبی بن خلف نے کہا کہ پھر ٹھیک ہے، میری اور تیری دوستی ختم، اب میرا اور تیرا کوئی تعلق نہیں رہے گا۔ عقبہ بن ابی معیط اسے مناتا رہا، عبی بن خلف انکار کرتا رہا۔ آخر کار عبی بن خلف نے یہ کہا کہ تو کافر ہو جا، مرتد ہو جا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بے ادبی اور گستاخی کر۔ جو بے ادبی اور گستاخی کرنے کا اس نے کہا وہ ایسی سخت بے ادبی اور گستاخی ہے کہ اسے ہم زبان پر بھی نہیں لا سکتے۔ عقبہ بن ابی معیط سمجھتا تھا کہ اسلام سچا دین ہے، اسلام کو اس نے اپنی خوشی سے قبول کیا تھا اور حق کو حق سمجھ کے قبول کیا تھا، لیکن دیکھیں بری دوستی کس قدر خوفناک ہے کہ آخر کار عبی بن خلف کی محبت میں آ کر یہ مرتد ہو گیا، اور اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بے ادبی کرنے کی کوشش کی، اور اپنا گندا تھوک اس نے جب ڈالنے کی کوشش کی تو یہ تھوک اسی کے چہرے پر پلٹ کر آیا، اور اس کی وجہ سے اس کا چہرے کا جو گال تھا وہ جل گیا، اور مرتے دم تک یہ نشان باقی رہا۔ غزوہ بدر کے موقع پر یہ کافر مرتد مارا گیا۔ قرآن مجید فرقان حمید سورہ فرقان آیت نمبر 27 میں ارشاد ہے وَيَوْمَ يَعَدُّ الظَّالِمُ عَلَىٰ يَدَيْهِ يَقُولُ يَا لَيْتَنِ اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَبِيلًا، قیامت کے دن یہ ظالم حسرت اور ندامت کی وجہ سے اپنے ہاتھ چبا کر کھا جائے گا اور کہے گا کاش میں نے رسول اللہ کے ساتھ راستہ اختیار کیا ہوتا، یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا، ہائے میری بربادی، ہائے افسوس، کاش میں نے فلاں کو اپنا دوست نہ بنایا ہوتا، لقد ادلنی عن الذکر بعد اذ جاءنی، اس میرے برے دوست نے مجھے گمراہ کر دیا باوجود اس کے کہ میرے پاس ہدایت آ چکی تھی۔ مفسرین نے فرمایا ہر وہ شخص کہ جو اپنے دوست کی وجہ سے برباد ہوگا وہ قیامت کے دن یہی کہے گا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی صحبت سے فیض اٹھایا کرتا تھا عبد الرحمن بن ملجم۔ حضرت علی نے فرمایا اے عبد الرحمن، مجھے تیرے ایمان کی فکر لاحق ہوتی ہے، تو خارجیوں سے ملاقات مت کرنا، کہیں یہ تجھے گمراہ نہ کر دیں۔ لیکن عبد الرحمن بن ملجم خارجیوں سے ملا، انہوں نے قرآن کی آیات کا غلط مفہوم اس کے ذہن میں بٹھا دیا، اور پھر اس کا ذہن یہ بنا دیا کہ حضرت علی مشرک ہیں، یہ تو شرک کرتے ہیں، صحابہ شرک کرتے ہیں۔ عبد الرحمن بن ملجم جو حضرت علی کا ساتھی تھا اس قدر یہ گمراہ ہو گیا،
اور بری صحبت نے اور بری دوستی نے اسے ایسا برباد کر دیا کہ اسی عبد الرحمن بن ملجم نے حضرت علی کو شہید کیا۔ اللہ اکبر کبیرہ، ایمان برباد ہو جائے اس سے بڑھ کر خوفناک اور کون سی چیز ہے؟ لیکن دوست کی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گستاخی بھی کی، تو اب ہم اپنی گیدرنگ میں دیکھ لیں، اگر کوئی ہمارا دوست ایسا ہے کہ ذکر مصطفیٰ اگر ہم کریں، شان نبی بیان کریں، رسول اللہ کی عظمت، رسول اللہ کے معجزات، حضور کے علم کا تذکرہ ہو اور اس کا منہ بگڑ جائے، اسے اچھا نہ لگے، تو یہ دوست دوست بنانے کے قابل نہیں۔ ورفعنا لک ذکرک، ہم کیا رسول کی شان بیان کریں گے؟ اللہ فرماتا ہے ہم نے محبوب آپ کے لیے آپ کا ذکر بلند کر دیا۔ کئی ایسے لوگ ہیں کہ جن کے باپ دادا پکے سنی تھے، عاشق رسول تھے، لیکن بری صحبت کی وجہ سے آج وہ قادیانی ہو گئے۔ کیا یہ جو قادیانی پوری دنیا میں لاکھوں کی تعداد میں پائے جاتے ہیں، تو کیا یہ پیدائشی قادیانی تھے؟ ان کے باپ دادا تو مسلمان تھے، ان کے باپ دادا تو عاشق رسول تھے۔ بری صحبت نے، برے ماحول نے، بری گیدرنگ نے ان کے ایمان کو برباد کر دیا۔ کئی ایسے لوگ ہیں کہ برے ماحول نے انہیں صحابہ کرام کا بے ادب گستاخ بنا دیا۔ باپ تو یا رسول اللہ کا نعرہ لگا رہا ہے، باپ تو رسول اللہ سے محبت رکھتا ہے، اور بیٹا رسول اللہ کا گستاخ بن گیا۔ یہ کیسے ہوا؟ یہ ایسے ہی ہوا کہ ماحول کی آلودگی نے انہیں برباد کر دیا۔ بری دوستی اگر ایمان کو ضائع نہ بھی کرے، تب بھی ایسے لوگوں کی صحبت بڑی خطرناک ہے۔ حضرت علامہ ابن عساکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ لکھتے ہیں کہ ایک شخص کا انتقال ہونے لگا، ایک اللہ والے اس کے پاس موجود تھے، انہوں نے اسے تلقین کی اور اس کے سامنے کلمہ طیبہ کا ورد کیا، تو مرنے والا کہنے لگا کہ آپ میرے سامنے کلمہ نہ پڑھیں، میں کلمہ نہیں پڑھ سکتا، میری زبان پر آگ کی لگامیں ہیں۔ تو اس اللہ والے نے کہا تو کلمہ نہیں پڑھ سکتا، یہ تو بتا کہ دنیا میں تیرا دوست کون تھا؟ تو اس مرنے والے نے کہا کہ میرا ایک دوست تھا کہ جو حضرت صدیق اکبر اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو برا کہتا تھا۔ تو آپ نے فرمایا یہ اسی صحبت اور اسی دوستی کی نحوست ہے کہ تجھے مرتے وقت کلمہ نصیب نہیں ہو رہا۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 217 میں ہے وَمَنْ يَرْتَدِدْ مِنْكُمْ عَنْ دِينِهِ، جو کوئی اپنے دین سے پھر جائے، یعنی دین اسلام سے پھر جائے، فَيَمُتْ وَهُوَ کافر، اور مرے اس حال میں کہ وہ کافر ہو، فَأُولَئِكَ حَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ، یہی وہ لوگ ہیں جن کے دنیا اور آخرت میں اعمال برباد ہو گئے، وَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ، یہی جہنمی ہیں، ہم فیہا خالدون، یہ اس میں ہمیشہ رہنے والے ہیں۔ ربیع الاول شریف کی آمد آمد ہے، کئی اشاق اس مہینے میں محبت کا اظہار کرتے ہیں۔ سورہ دہا آیت نمبر 11 میں ہے وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، تو اپنے رب کی نعمت کا خوب چرچا کرو، وَذَكِّرْهُمْ بِأَيَّامِ اللَّهِ، سورہ ابراہیم آیت نمبر 5 میں ہے انہیں اللہ کے دن یاد دلاؤ، یعنی وہ دن جس میں اللہ نے نعمتوں کا نزول فرمایا، وہ دن یاد کرو۔ الم تر الی الذین بدلوا نعمت اللہ کفرا، بخاری شریف میں ہے کہ سورہ ابراہیم آیت نمبر 28 میں اللہ کی نعمت سے مراد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد یہ سب سے بڑی نعمت ہے۔ آپ دیکھیں بعض بزرگوں نے یہ لکھا کہ شب جمعہ یہ شب قدر سے افضل ہے، بعض بزرگوں نے یہ لکھا، اس کی وجہ یہ لکھی کہ وجہ یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نور، نور محمدی،
بی بی آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا کے بطن مبارک میں شب جمعہ ہی منتقل ہوا تھا. تو نور محمدی کی جلوہ گری کے صدقے میں شب جمعہ کو یہ فضیلت حاصل ہو تو جب خود رسول اللہ تشریف لے آئے تو اس رات کی کیا فضیلت ہوگی. خیر یہ تو ایک طویل موضوع ہے, قرآن و حدیث میں اس کے دلائل موجود ہیں اور آپ کیسٹ ضرور سماعت کریں. جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قرآن اور حدیث کی روشنی میں یہ کیسٹ یہ سی ڈی ربیع الاول آنے سے پہلے آپ خود بھی سنیں اور دوسروں کو تحفتاً دیں. یہ ایک طویل موضوع ہے جس میں الحمدللہ تفصیل کے ساتھ بیان کیا گیا ہے. یہاں پر ایک سمجھانا مقصود ہے کہ جب برا دوست مل جاتا ہے تو وہ کس طرح وسوسے ڈالتا ہے. دیکھیں وہ کہے گا مثلا آسان سی بات ہے, جس کے دل میں قرآن و حدیث کا نور ہے وہ تو فوراً سمجھ جائے گا, لیکن جو بیچارہ دین سے دور ہے وہ ان باتوں سے پریشان ہو جاتا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال ہوا 12 ربیع الاول کو, ولادت ہوئی 12 ربیع الاول کو, تو بھئی 12 ربیع الاول کو غم کا دن ہے, غم منانا چاہیے, تم خوشی کیوں مناتے ہو؟ اب دیکھیں اس اعتراض میں کوئی وزن نہیں ہے, لیکن جو دین سے دور ہے بیچارہ پریشان ہو جائے گا. حالانکہ سیدھی سی بات ہے کہ کسی کے انتقال پر کسی کے وصال پر 3 دن سے زیادہ غم منانا یہ حرام اور گناہ کبیرہ ہے. 3 دن سے زیادہ سوگ منانے کی اجازت نہیں ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سختی سے منع فرمایا. ہاں ولادت کی خوشی تا قیامت منائی جا سکتی ہے, تو ہم 12 ربیع الاول کو غم کیسے منا سکتے ہیں کہ غم منانے سے تو رسول اللہ نے منع کیا ہے. تو خیر ہمارا یہ مقصد نہیں کہ ہم آپ کو پورا موضوع اس کی تفصیل بیان کریں, بتانا یہ مقصود ہے کہ اس طرح کے بہت سارے وسوسے انسان کے ذہن میں ڈالے جاتے ہیں اور اس سی ڈی میں کیسٹ میں جو جشن عید میلاد النبی کے عنوان سے ہے اس میں ان تمام باتوں کا جواب قرآن و حدیث کی روشنی میں موجود ہے. اب ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ جب ماحول کی آلودگی سے اور بری دوستی سے انسان کا ایمان بھی برباد ہو جاتا ہے تو ہمیں دوست کسے بنانا چاہیے. قرآن مجید فرقان حمید اور احادیث طیبہ میں جو ہمیں پیغام ملتا ہے, ایک حدیث ہماری رہنمائی کرتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا دوست اسے بناؤ جسے دیکھ کر تمہیں خدا یاد آ جائے. بس ہم دیکھ لیں کہ کیا ہمارے دوست ایسے ہیں کہ جنہیں دیکھ کر خدا یاد آ جائے. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا من اراد اللہ بہ خیرن, جس سے اللہ بھلائی کا ارادہ فرماتا ہے یعنی جس پر اللہ کرم فرماتا ہے رحمتوں کا نزول فرماتا ہے رزقہ خلیلا صالحا, تو اسے اچھا دوست دے دیتا ہے. اچھا دوست کون ہے؟ ان نسیہ ذکرہ, کہ جب وہ اللہ کو بھول جائے تو یہ دوست یاد دلا دیتا ہے. وَإِن ذَكَرَ أَعَانَهُ, اور اگر یہ اللہ کو یاد کرے تو دوست اس کی مدد کرتا ہے. یہ ہے دوستی کا معیار. پھر اس بات کو بھی ملحوظ رکھنا چاہیے کہ سب سے زیادہ کس کی صحبت انسان پر اثر انداز ہوتی ہے. گھر کا ماحول اور گھر میں ماں باپ کی صحبت, ماں باپ کی تعلیمات, یہ انسان پر اثر انداز ہوتی ہیں. پھر دیکھا جائے تو عزیز و اقارب, دوست احباب. لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں, شاید آپ بھی اس بات سے ایگری کریں, آپ بھی اس بات کو سمجھ لیں اور آپ بھی تسلیم کر لیں کہ ماں باپ سے بڑھ کر, دوست احباب, عزیز و اقارب سے بڑھ کر جس کی صحبت, جس کی گیدرنگ, جس کی گفتگو یہ بچوں اور نوجوانوں کے ذہنوں میں نقش ہو جاتی ہے وہ ٹیچرز ہیں, وہ اساتذہ ہیں, وہ تعلیمی ماحول ہے, وہ اسکول کالج یونیورسٹی کا ماحول ہے کہ جو بگاڑ بھی دیتا ہے اور اچھا ماحول ہو تو سنوار دیتا ہے. یہی ایک حقیقت ہے کہ جب بر صغیر میں انگریز آئے تو انگریز نے یہ دیکھا کہ یہ بوڑھے بوڑھے جو مسلمان ہیں
ان کی فطرت کو بدلنا اب ہمارے بس کی بات نہیں ہے، ان میں اسلام رچ بس گیا ہے۔ تو انہوں نے کیا کیا کہ یکسر ایک تعلیمی نظام متعارف کرایا، جس کے اندر نام یہ دیا کہ ہم ہائی ایجوکیشن دے رہے ہیں، جدید دنیا سے متعارف کرا رہے ہیں، جدید تعلیم دے رہے ہیں، لیکن پورے بر صغیر میں انہوں نے ایسے تعلیمی اداروں کا جال بچھا دیا، یہ بچے ان تعلیمی اداروں سے جب 16 سال یا 17 سال پڑھ کر جب نکلے تو نتیجہ یہ ہوا کہ وہ نام کے مسلمان تھے، نام ان کا مسلمانوں جیسا تھا مگر کام ان کے مسلمانوں جیسے باقی نہ رہے۔ اور اس کے لیے انگریزوں نے، یہودیوں نے اربوں ڈالر خرچ کیے ہیں اور اب بھی کر رہے ہیں۔ یہ تو ایک تحقیقاتی رپورٹ ہے کہ اس وقت یہودی مسلمانوں کے تعلیمی نظام کو خراب کرنے کے لیے سب سے زیادہ وہ رقم خرچ کر رہے ہیں، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ جب استاد دل کے اندر غلط بات بٹھا دے گا تو بچہ یہ سمجھتا ہے کہ استاد جو کہہ رہا ہے وہ صحیح ہے، تو وہ جب گندے تعلیمی ماحول میں رہے گا تو اس کا ذہن یکسر بدل جائے گا اور پھر وہ بے حیا بن جائے گا، وہ دین سے دور ہوگا اور وہ نیکی کی باتوں کو، سنتوں کی باتوں کو بیک ورڈ دقیانوسی باتیں تصور کرے گا۔ آج انگریزوں کے جو تعلیمی ادارے قائم کیے گئے اور جس سے متاثر ہو کر پورے ملک کے اندر ایسے تعلیمی ادارے ہیں اور ملک سے باہر بھی ہیں کہ جب بچہ اس سے پڑھ کر فارغ ہوتا ہے تو اس کا ماں باپ کے ساتھ رویہ کیا ہوتا ہے، وہ کس قدر ماں باپ سے بدتمیزی کے ساتھ بات کرتا ہے، یہ ہم بھی دیکھتے ہیں اور جانتے ہیں۔ اسے ماں باپ کا ادب نہیں سکھایا جاتا۔ وہ بچہ جو 16 سال یا 20 سال دنیاوی تعلیمی اداروں میں پڑھ کر ڈاکٹر بنا ہے، انجینئر ہے، وکیل ہے، یا وہ ICMA کر چکا ہے، CA کر چکا ہے، MCOM کر چکا ہے، اتنی ڈگریاں ہیں اس کے پاس، لیکن اس کے سامنے قرآن رکھ دیجئے تو قرآن دیکھ کر بھی صحیح نہیں پڑھ سکتا، اس سے کہیے چھٹا کلمہ ذرا سنا دیجئے تو اسے نہیں آتا، اس سے پوچھئے نماز جنازہ کے فرائض کیا ہیں، نماز کے فرائض، واجبات اور شرائط کیا ہیں، تو وہ منہ دیکھتا ہے۔ ایسا کیا ہوا کہ 21 سال 25 سال دنیاوی تعلیم اداروں میں گزارنے کے باوجود دین سے بالکل نابلد ہے؟ تو یہ تعلیمی نظام ایسا بنایا گیا کہ ہماری نسلیں قرآن و حدیث کے نور سے دور رہیں۔ جب قرآن و حدیث کے نور سے دور رہیں گی تو پھر انگریز جس طرح ہماری قوم کو موڑنا چاہتے ہیں اس طور پر قوم جو ہے مڑی رہے گی۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنا آئیڈیل، اپنا امام اللہ والوں کو بنائیں، صحابہ اکرام کے نقش قدم پر چلیں، صالحین سے ہم دوستی کریں۔ دیکھیں ایک وہ شخص کہ جس نے اپنا آئیڈیل امام احمد رضا کو بنایا، اور اس کی تحریر میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں، پھر آخر میں عرض کروں گا کہ وہ شخصیت کون ہے کہ آج دنیا کفر کی آنکھوں میں وہ شخصیت جو ہے کھٹکتی ہے، شدید بیمار ہونے کے باوجود ان پر قید و بند کی صحوبتیں جو ہیں طاری کی گئی ہیں، کیونکہ انہوں نے آئیڈیل اس شخصیت کو بنایا کہ وہ شخصیت کہ خود فرماتے ہیں کہ اگر میرے دل کے 2 ٹکڑے کیے جائیں، اعلی حضرت فرماتے ہیں کہ میرے دل کے اگر 2 ٹکڑے کیے جائیں تو ایک پر لکھا ہوگا لا الہ الا اللہ، دوسرے پر لکھا ہوگا محمد رسول اللہ۔ تو وہ شخصیت جس نے اپنا امام امام احمد رضا کو بنایا، اور اسی فلسفے پر جو اعلی حضرت نے فلسفہ دیا انہوں نے کام کیا، انہوں نے اپنی ایک تحریر میں لکھا، آج سے 100 سال قبل جب انگریز ہندوؤں کے ساتھ ساز باز کر کے ہند کی معیشت پر قابض ہوئے تو مسلمانوں کے تشخص اور تعلیمی نظام کو زبردست دھچکا لگا، استعماری طاقتوں کے مذموم عزائم کی بدولت مذہبی قدریں زوال پذیر ہونے لگی تھیں، اس پر آشوب دور میں اللہ رب العزت نے بر صغیر کے مسلمانوں کو امام احمد رضا جیسی باصلاحیت
اور مدبرانہ قیادت سے نوازا کہ جس کی تصانیف، تالیفات اور تبلیغی کاوشوں نے شکست خوردہ قوم میں ایک فکری انقلاب بپا کر دیا۔ امام صاحب کی شخصیت جذبہ عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے لبریز تھی۔ آپ کی ساری زندگی کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ بات وثوق اور یقین سے کہی جا سکتی ہے کہ آپ کی ذات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے وفا شعاری کا نشان مجسم تھی۔ یہ تحریر کہ جس نے اپنی زندگی میں امام بنایا تو امام احمد رضا کو، یہ تحریر اس شخصیت کی ہے کہ جس نے پاکستان کو ایٹمی طاقت بنا دیا، ڈاکٹر عبد القدیر خان کہ جس نے مسلمانوں کو وقار دیا۔ آج یہ دنیا کفر کی نگاہوں میں کھٹکتے ہیں۔ ہمیں ایسا تعلیمی نظام بنانا ہے کہ ڈاکٹر قدیر خان جیسے ہزاروں اعلی حضرت کے عشاق پیدا کرنے ہیں کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سچی پکی محبت کریں اور وہ دنیاوی تعلیم کے ساتھ ساتھ دینی تعلیم سے بھی روشناس ہوں، اور پھر وہ اسلام کے خادم ہوں، ملک کے خادم ہوں، اپنے ماں باپ کا نام روشن کریں۔ آئیے ہم سب مل کر قدم بڑھائیں، اس کے لیے ہم سب آگے بڑھیں اور ہم سب یہ کوشش کریں کہ ہمارے تعلیمی نظام میں ایسا نظام داخل ہو کہ ہمارا بچہ اسکول سے فارغ ہو، کالج سے فارغ ہو، یونیورسٹی سے فارغ ہو، وہ اعلیٰ تعلیم یافتہ ہو مگر قرآن الحمد سے لے کر والناس تک ترجمے و تفسیر کے ساتھ وہ جانتا ہو، احادیث طیبہ پر اسے عبور حاصل ہو، وہ اگر بزنس مین ہو تو اسے معلوم ہو کہ بزنس کے اصول رسول اللہ نے کیا مقرر کیے ہیں، قرآن نے بزنس کے کیا اصول بیان کیے ہیں، وہ اگر سائنٹسٹ ہو تو اسے معلوم ہو کہ صحابہ کرام علیہ مردوان اور بزرگان دین کی کیا سائنسی تحقیقات ہیں اور اسلام کا نظریہ کیا ہے۔ تو آپ اور ہم سب مل کر اپنے قدم آگے بڑھائیں۔ دیکھیں نسبت ہی بڑی چیز ہوتی ہے، نسبت کتنی پیاری ہے۔ نام ہے مرکز امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور ایک بھائی نے بڑے ہی پیارے جذبات کا اظہار کیا جب انہیں پتہ چلا کہ مرکز امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں امیر طیبہ اسلامک کالج کھل رہا ہے اور اس سال میٹرک کے رزلٹ کے بعد فرسٹ ایئر کے داخلے ہوں گے اور اس میں دنیاوی تعلیم کے ساتھ ساتھ عالم کورس بھی کروایا جائے گا، قرآن کا ترجمہ اور احادیث طیبہ کا ترجمہ بھی سکھایا جائے گا۔ تو وہ اس قدر خوش ہوئے کہ انہوں نے کہا کہ میرا بیٹا فرسٹ ایئر تو کر چکا ہے، میں اس کا ایک سال ضائع کر دوں گا، پھر اس کو دوبارہ اس کالج میں داخلہ کرواؤں گا، کیونکہ صرف دنیاوی تعلیم پڑھنے سے کیا حاصل ہوگا، اگر میرے بچے کا دل قرآن کے نور سے روشن ہو گیا تو یہ میرے لیے قبر کا چراغ بن جائے گا۔ تو نسبت بڑی چیز ہے۔ مرکز امام حسین، امیر طیبہ اسلامک کالج، یہ ایک منزل کی تلاش ہے، وہ منزل کہ جو ہم چاہتے ہیں کہ انگریزوں نے آ کر جو ہمارے ملک میں اور تمام اسلامی ممالک میں جو نظام تعلیم میں خلل پیدا کیا، اس نظام تعلیم کو پھر درست کیا جائے انشاءاللہ عز و جل۔ میٹرک کے امتحان اور رزلٹ کے بعد بچوں کے ٹیسٹ اور انٹرویو ہوں گے۔ جو والدین اپنے بچوں کا امیر طیبہ اسلامک کالج میں داخلہ کرانا چاہتے ہیں ان سے گزارش ہے کہ وہ اپنے بچوں سے کہیں کہ وہ اپنی تعلیم پر زور دیں، کیونکہ داخلے جو ہے وہ محدود سیٹوں کے لیے ہوں گے اور انشاءاللہ تعالی میرٹ پر داخلے ہوں گے۔ اسی طرح جو طلبہ انشاءاللہ نمایاں پوزیشن لیں گے انہیں انعامات دیے جائیں گے۔ آئندہ نشست میں انشاءاللہ عزوجل فارم تقسیم کیے جائیں گے، جو یہ فارم فل کر کے دیں گے اور پھر وہ طلبہ اچھے نمبر لیں گے انہیں انشاءاللہ عزوجل انعامات بھی دیے جائیں گے۔ بس آخر میں یہی دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں ماحول کی آلودگی سے محفوظ رکھے
اور جنت کا پاکیزہ سفر ہمیں کرنے کی توفیق عطا فرمائے. خاص طور پر تعلیمی نظام کی برائیوں سے اس امت کو محفوظ رکھے, اور ایسا تعلیمی نظام قائم ہو جائے کہ ہمارا بچہ دنیاوی تعلیم کے ساتھ ساتھ قرآن و حدیث کا عالم بھی ہو. آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم. یا رحمان یا اللہ, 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 یا اللہ, یا اللہ, Allah, Allah.
اللہ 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 تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك مجيب الدعوات يا حي يا قيوم برحمتك استغيث. رحمت والے پروردگار، اے مالک، اے کرم کرنے والے، بندوں کی لاج رکھنے والے، ہم سب کے گناہوں کو معاف کر دے. قرآن مجید فرقان حمید کے حرف کے جو وسیلے سے دعائیں مانگی گئی ہیں، اے اللہ ان دعاؤں کو ہمارے حق میں قبول اور منظور فرما لے. یا اللہ ہمیں سعادت مند کر دے، یا اللہ شفا عطا کر دے، اے کریم رزق حلال وسیع اور آسان عطا کر دے، اے مالک جو مقروض ہے اس کے قرض کو اتار دے، قادری فقیروں کی لاج رکھ لے، امیر طیبہ اسلامک کالج کو عظیم اسلام کا عظیم مرکز بنا دے، امام حسین کی تجلیات کا اسے مرکز بنا دے. یا حی و قیوم جن کی رشتوں کی رکاوٹ ہیں ان کی رکاوٹوں کو دور کر دے. اے حی و قیوم، اے مالک جو بیجا مقدمات کی وجہ سے پریشان ہیں ان کی اس پریشانی کو دور کر دے. ملک پاکستان کی حفاظت فرما، شہر کراچی کی حفاظت فرما، یہود اور نصارہ کے عزائم خاک میں ملا دے. اے کریم مسلمانوں کو عروج اور بلندی عطا کر دے. اے اللہ، اے اللہ سب کو پاکیزہ سفر نصیب فرما دے. ماحول کی آلودگی سے ہر ایک کو بچا لے، بری صحبت سے ہر ایک کو نجات عطا فرما، اچھی صحبت پاکیزہ فکر عطا فرما، قرآن کی محبتوں سے ہم سب کے سینوں کو روشن کر دے، قرآن سے پیار دے دے، قرآن سے الفت دے دے، صاحب قرآن کے نام پر اپنی جان کا نذرانہ پیش کرنے والا بنا دے. یا حی قیوم، اے مالک و مولا، اعلی حضرت عظیم المرتبت کے عشق محبوب علیہ السلام کا واسطہ ہمیں سچا عاشق رسول بنا دے. یا اللہ، یا رحمان و یا رحیم، تجھے ہی روشن ہے، تو ہی حاجتوں کو پورا کرتا ہے. اے مالک، تیرے بندے اور تیری بندیوں نے جو جو ٹوکن پر دعائیں تحریر کی ہیں، جو جو حاجتیں لکھی ہیں، اے اللہ ان سب کی اور ہم سب کی جائز حاجتوں کو، تمناؤں کو، آرزوؤں کو پورا کر دے. محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے چاہنے والوں کی حفاظت فرما. ہر سال سے بڑھ کر اس سال شاعر شان طور پر تیرے محبوب کی آمد پر عاشقان مصطفیٰ کو اہتمام کی توفیق عطا فرما. یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، جن کی دعا کے دروازے کھلے ہیں ان
خوش نصیب والدین کو درازی عمر بالخیر عطا فرما، ان کی دعائیں ہمارے حق میں قبول اور منظور فرما۔ یا ارحم الراحمین، جس جس بھائی نے، جس جس بہن نے قرآن پاک پڑھے، درود پاک پڑھے، اوراد اور وظائف پڑھے، میسیجز کے ذریعے، ٹوکن کے ذریعے، فردن فردن کسی کو کہا، ابھی اپنے دل میں نیت کر رہے ہیں، اے کریم جو جس دنیا کے کونے پہ چاہے شامل ہے اور اس نے یہ نذرانے اور یہ محبت کے ساتھ جو درود و سلام پڑھے ہیں، قرآن پاک پڑھا ہے، مالک اپنے کرم سے، اپنے کرم سے، اپنے کرم سے اسے قبول اور منظور فرما دے۔ اے کریم اپنے شاعر شان ثواب عطا فرما دے۔ تیرے محبوب علیہ الصلات والسلام کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول اور منظور فرما۔ اے کریم تیرے محبوب کے قلب اطہر کی پاکیزیوں نور کا واسطہ ہمارے گندے دلوں کو اجیالا فرما دے۔ یا اللہ تمام انبیاء علیہ السلام کو ایصال کرتے ہیں، قبول اور منظور فرما۔ سیدنا ابو بکر صدیق، سیدنا فاروق اعظم، سیدنا عثمان غنی، سیدنا مولائے کائنات اشرائے مبشرہ، سید الشہداء حضرت حمزہ، مصعب ابن عمیر، عبداللہ ابن جہاز، شہیدان احد، بدر و حنین، منبع جود و سخا، سید امام موسیٰ کاظم، امام جعفر صادق، امام باقر، امام زین العابدین، امام عالی مقام، امام عرش مقام، امام سیدنا حسن، امام سیدنا علی رضا، امام حسن عسکری، تمام شہدائے کربلا، شہدائے احد و بدر و حنین کی بارگاہ میں ایصال کرتے ہیں، قبول اور منظور فرما۔ یا حی و قیوم، اس کا ثواب حضور پر نور علیہ الصلات والسلام کے والدین کریمین طیبین طاہرین کو ایصال کرتے ہیں، قبول اور منظور فرما۔ یا ارحم الراحمین، پیروں کے پیر، دستگیر، روشن ضمیر، تیری عطا سے ہم گناہگاروں کی لاج رکھنے والے محبوب سبحانی حضور غوث اعظم کو ایصال کرتے ہیں، قبول اور منظور فرما۔ صدقہ غوث اعظم کا مالک، ہمیں دونوں جہاں کی شاندار کامیابی عطا فرما۔ عزت والوں کی عزتوں کا صدقہ، جنہیں ایصال ثواب کرتے ہیں، مالک دونوں جہاں کی عزتیں عطا فرما۔ خواجہ خواجگان، خواجہ غریب نواز، خواجہ حسن بصری، خواجہ حسن عالم بغدادی اور تمام کاملین، محمد شاہ دولہ سرکار، قطب عالم شاہ بخاری، نوری شاہ بابا، عبداللہ شاہ غازی، فاضل شاہ جیلانی، خیر الدین شاہ جیلانی، صفی عبد الوہاب شاہ جیلانی اور تمام کاملین کے جن کے مزارات پر حاضری دیے، مالک ان تمام کو اور خصوصاً صحابہ علیہ رضوان کے عقائد اور نظریات مسلمانوں میں عام کرنے والے، عشق محبوب کا درس دینے والے سیدی اعلی حضرت کو ایصال کرتے ہیں، قبول اور منظور فرما۔ مفتی اعظم عالم اسلام، مفتی اعظم ہند، مصطفی رضا علیہ الرحمہ، حجت الاسلام، علامہ شاہ مندورانی، مفتی وقار الدین، شہدائے نشتر پار کو اور جو پہلے محمد یعقوب اس محفل میں شامل ہوتے تھے اور ان کا انتقال ہوا، انہیں ایصال کرتے ہیں، قبول اور منظور فرما۔ تمام مؤمنین مؤمنات، مسلمین مسلمات اس محفل میں شامل، جن کے والدین، عزیز و اقربا دنیا سے رخصت ہوئے، ان تمام کو ایصال کرتے ہیں، قبول اور منظور فرما۔ اے اللہ ہماری اس محفل کو قبولیت کا درجہ عطا فرما اور ہمیں بھی قبولیت کا درجہ عطا فرما۔ مدینہ پاک کی باادب حاضری نصیب فرما۔ اے کریم عمرہ مبرور کی سعادت عطا فرما۔ بغداد محلہ کی زیارت نصیب فرما۔ یہود اور نصارہ کے عزائم خاک میں ملا دے۔ مسلمانوں کو عروج اور بلندی عطا کر دے۔ اے کریم پروردگار ہم سب کو مل کر قرآن کی خدمت کی توفیق عطا فرما۔ ماہ مبارک جو آنے والا ہے، اس کی رحمتیں اور برکتیں ہم سب کو عطا کر دے، اور اس کی خوشی میں ہم سب کو کثرت سے درود و سلام پڑھنے پڑھانے والوں میں شامل کر لے۔ جب دمیں واپسی ہو یا اللہ، تب پہ ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ نحمدہ و نصلی۔